راز بیان ہوتے ہوتے بھی بیان نہیں ہوتا. صدیوں سے لوگ بیان کر رہے ہیں اور بیان نہیں ہوا. ساری کتابیں دنائے راز تو بڑی ہیں کہ ہمارے میں راز کیا ہے, دنائے راز کیا ہے, دیگر داد ہے راز آیا دنائے وہ کیا ہے, یہ قصہ کیا ہے, کہانی کیا ہے, اصل بات کیا ہے. اصل بات یہی ہے کہ زندگی میں کچھ بھی نہیں ہے لیکن سب کچھ ہے. تو وہ جو ہوتا ہے نا, کبھی انسان کا تعلق آسمان کے ساتھ اور خدا کا تعلق دنیا کے ساتھ نظر آ جاتا ہے. اللہ نے دنیا کو مشین کی طرح بنا کے چھوڑ ہی دیا چابی کا کھلونا, ایسا نہیں ہے. وہ تو قدم قدم پر ساتھ ہے, قدم قدم پر مطلب ہوتا ہے. اور بچے کے پیدائش پر روح وہی پھونکتا ہے, وہی تمہاری باتیں سنتا ہے تنہائیوں میں, وہ تمہاری دعائیں منظور کرتا ہے. آج بھی وہی ہے, کل بھی وہی تھا. الانا کما کانا, جیسے تھا ویسے ہے.